السلام علیکم جی، آج جمعے کا دن ہے اور یہ میرے دوست ہیں، بہت اچھے میرے گھر آئے تھے، یہ ہمارے گاؤں کے مسجد کے امام ہیں، مولوی ہیں، قاضی ہیں، اور یہ جو بیچ والا بیٹھا ہوا ہے یہ ویسے تو اس کا نذیر نام ہے لیکن محبت سے اس کو کوڈو بولتے ہیں، تو یہ بڑی محبت کرتے ہیں مجھ سے، گھر آئے تھے تو مجھے بھی شرارتوں پہ لگا رکھتے ہیں لیکن میں لگتا نہیں، تو ایک بیوی اپنے شوہر کا سر اپنی ٹانگ پہ رکھ کے محبت سے کہنے لگی، سر دبا رہی تھی نا بیوی اپنے شوہر کا سر اپنی ٹانگ پہ رکھ کے اس کا سر دبا رہی تھی، تو کہنے لگی محبت سے کہ یہ بتائیں کہ مجھ سے پہلے جب آپ کے سر میں درد ہوتا تھا تو آپ کا سر کون دباتا تھا؟ تو اس نے یوں محبت سے دیکھ کے کہنے لگا کہ آپ سے پہلے کبھی میرے سر میں درد ہی نہیں ہوا، آپ مطلب کو سمجھ گئے ہوں گے، تو میرے سر میں بھی یہ لوگ درد کرتے ہیں، ان سے پہلے کبھی میرے سر میں درد نہیں۔